رب المشرقین ورب المغربین، فرمایا دونوں مشرقوں کا بھی رب ہے، دونوں مغربوں کا بھی. مشرق اور مغرب کے لیے قرآن میں تین قسم کے الفاظ استعمال ہوئے. ایک تو مشرق اور مغرب، قرآن میں یہ بھی آتا ہے کہ وہ مشرق کا بھی رب ہے اور مغرب کا بھی. تو مشرق سے مراد وہ سم جہاں سے سورج نکلتا ہے، اور مغرب وہ سم جہاں سورج غروب ہوتا ہے. ایک جگہ اللہ نے کہا ہے کہ رب المشارق، مشارق اور مغارب، تو مشرقوں کی کا رب. تو مشرقوں کا مطلب یہ ہے کہ سورج جو ہے، جو بھی ایکویٹر سے دور ہوتے ہیں نا علاقے، تو ہر دن سورج کسی نئی سم سے نکل رہا ہوتا ہے، تھوڑا تھوڑا اس کا زاویہ چینج ہوتا ہے. تو ایک سم سے نکلتے نکلتے چھ مہینے بعد بالکل اینڈ پہ پہنچتا ہے، پھر چھ مہینے بعد بالکل واپس آ جاتا ہے. تو یہ ہر دن جس دن سورج نئی سم سے نکل رہا ہے اس کو ایک الگ مشرق کہا گیا ہے. اچھا. اور مشرقین کا مطلب، دو مشرق کا مطلب، وہ پہلا پوائنٹ جہاں سے سورج نکلا تھا، اور چھ مہینے بعد وہ دوسرا پوائنٹ جہاں سے سورج نکلا ہے. تو اس طرح سے قرآن میں مشرق مغرب، مشرقین مغربین، اور مشارق اور مغارب کا لفظ استعمال ہوا ہے. فرمایا تمام مشرقوں کا اور دونوں مشرقوں کے اور دونوں مغربوں کا رب ہے وہ. فبأی آلاء ربکما تکذبان، اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ یہ وہ نعمتیں ہیں جو اس کے طاقت کی بھی دلیل ہیں، اور اس کے احسانات کی بھی، کہ اس نے تمہاری خدمت کے لیے کیسے سورج کو چکروں میں ڈال دیا. تو مشرق اور مغرب، دو مشرق اس لیے کہا کہ اگر ایک ہی سم سے سورج نکلتا رہتا ہمیشہ تو موسم چینج نہ ہوتے. تو گرمی، سردی، خزاں، بہار، اس سسٹم کو بنانے کے لیے اس نے سورج کو دھکا لگا دیا کہ بھائی آج تو یہاں سے نکلا ہے، اب تھوڑا سا ڈگری چینج کر کے تھوڑا سا کھسک جا، کل وہاں سے نکل، اور چھ مہینے بعد بالکل اپوزٹ سائڈ پہ آ جانا، اور پھر دوبارہ واپس آ جانا، تاکہ یہ دن اور رات کے تغیرات ہوتے رہیں، اور لوگ گرمی، سردی، خزاں، بہار چاروں موسم سے لطف اندوز ہو، اور ان کی صحت پہ، لوگوں کی صحت پہ اس کا اثر، کے اثرات بھی اچھے ہوں. سبحان اللہ.